حکیم تنزیل کتاب نازل کیا جانا کتاب کا من اللہ صلی اللہ کی طرف سے نازل جو غالب حکیم حکمتوں والی ہستی ہے اللہ کی جانب سے. یہ دراصل جب مصنف کی یہ صفات ہوں تو کتاب کی بھی ہوتی ہے. العزیز الحکیم اللہ عزیز و حکیم ہے تو یہ صفات جو قرآن کی بھی ہے. ان فی السماوات والارض بے شک آسمانوں میں اور زمین میں لآیات البتہ نشانیاں للمؤمنین مؤمنوں کے لیے بڑی نشانیاں اور صرف زمین و آسمان میں ہی نہیں وفی خلقکم اور تمہاری تخلیق میں بھی وفی انفسکم افلا تبصرون وفی خلقکم وما یبث من دابۃ اور اس میں بھی ہے نشانیاں جو اللہ نے پھیلایا من دابۃ ہر قسم کے جاندار آیات النشانیہ لقوم یوقن اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہو یقین رکھنے والی قوم کے لیے تمہاری تخلیق میں اور جو اللہ نے جانور اور درندے پرندے پیدا کیے ہیں تمام جاندار انہیں بھی نشانیاں واختلاف اللیل والنہار ان کی شکل و صورت یہ نشانیاں بندے کے لیے ان کا کام افعال طریق زندگی ان کا نظام ہر ایک ہی نشانی ہے نا. مثال کے طور پر آپ صرف ایک شہد کی مکی کو لے لیں اور اس کی زندگی کو پڑھیں کبھی بڑی بڑی نشانیاں آپ کو مل جائیں گی کہ اللہ کی قدرت کی کیسی کیسی نشانیاں اس نظام کے اندر پائی جاتی ہیں. کبھی اگر موقع ملے کسی فارم میں جا کر دیکھیں اور پڑھیں اس نظام کو کہ کیسے پوری ایک بادشاہت ہے ملکہ ہے ہر پیٹی کے اندر اپنی اور وہ جی وہاں رہے گی وہ بادشاہ وہاں رہے گا باقی مکھیاں جائیں گی باہر سے پھل پھول کھائیں گی اور یہ اندر ہی رہے گی اسے جانا نہیں ہے تیار کھانا ہے لیکن وہاں کے نظام کو سنبھال کر رکھتی ہے وہاں کا نظام سنبھالتی ہے حتیٰ کہ جو مکھی باہر سے غلط کسی پودے اور پھول وغیرہ پر بیٹھ کر آئی ہے اور مسائل پیدا کر رہی ہے مار کے باہر پھینک دے گی اسے اور اگر وہ عام جنگلی مکھیاں ہیں تو جو جگہ چوائس کرنی ہے اپنے چھتے کے لیے تو باقاعدہ سردار صاحب وزٹ کریں گے اس کو پاس کریں گے پھر انہوں وہاں جگہ بنانی ہے اور ہر پیٹی کے اندر جو یہ ملکہ بنا اس کی جسامت بھی اللہ نے بڑی رکھی ہوگی عام مکھیوں کی نسبت اور پھر اس کا کام بچے پیدا کرنا ہے ہر خانے کے اندر جا کے اپنے معاملات اس نے سنبھالنے ہیں. یعنی بڑا عجیب نظام رب العالمین کا ہے. یہ تو ایک ہی ہم بات کر رہے ہیں اگر نہ اللہ نے بس بات ختم کر دی ہے من دار با جتنے بھی اللہ نے ایک سانپ اور بچھو کی زندگی پڑی جائے یہ بہت بڑی رب العالمین کی نشانی ہے. اسے ہم نے روایت پڑھی وہ جو صحیح مسلم کی کہ بندہ تمام کے تمام خاک میں خاک ہو جاتا ہے الا عجب الغنم سوائے یہ جو نام تو آپ نہیں دیکھ کر آئے اس کا جی گکس اور اردو میں جی تو اسی سے انسان کی بناوٹ ہوتی ہے اور کیا کہتے ہیں یہ چیز برقرار رہتی ہے. تو اسی پر تحقیق کرے ہو تو بندہ حیران رہ جاتا کہ بالکل جیسے کہ اس کی حیثیت نا جس طرح کہ کسی گندم کے دانے یہ ایسی چیز ہے کہ اس کو فولادی چیزیں بھی نہیں توڑ سکتی اتنی یہ مضبوط ہے. اللہ رب العالمین اس سے پھر انسان کی تخلیق کرتے ہیں جو فی خلقکم وما یبث من دابۃ آیات لقوم یوقنون نشانیاں واختلاف اللیل والنہار اور بدلنے میں دن اور رات کے وما انزل اللہ اور جو اللہ نے نازل کیا من السماء آسمان سے من رزق پانی حیا بھی الارض بعد موتها اور زندہ کی اللہ نے اس کے ذریعے مردوں کو مردہ زمین کو اس کے مر جانے کے بعد وہی اشارہ ہے کہ وہی کے ذریعے زندگی ملی. اس کے ساتھ اس حدیث کو بھی آپ ملا رہے ہیں پچھلے دن آپ نے پڑھی بخاری وغیرہ کی نا کہ جب انسان دوبارہ زندہ ہوں گے تو ایک بارش سی بھی برسے گی نا. دیکھیں بیج قبر کے اندر ہے بندے کا اور اوپر سے اسے پانی ملا ہے اور انسان زندہ ہو گیا. واختلاف اللیل والنہار اور دن اور رات کے آنے جانے میں وما انزل اللہ جو اللہ نے نازل کیا من السماء آسمان سے من رزق جو روزی نازل من رزق کوئی بھی روزی جو رزق اللہ نے نازل کی فا
حیا بھی اللہ، یعنی اس میں بھی اللہ کی نشانی دن اور رات کے آنے جانے میں اور جو رزق کا نظام ہے، اور اسی طرح اس بارش کے ذریعے اللہ رب العالمین جو زندہ کرتے ہیں مردہ زمین کو، وتصریف الریاح اور ہواؤں کے پھیرنے میں، کبھی مشرق کی ہوائیں کبھی مغرب کی ہوائیں، کبھی تیز ہیں کبھی نرم ہے، کبھی گرم ہیں کبھی ٹھنڈی ہیں، کبھی اچھی ہیں کبھی بری، کبھی عذاب کبھی رحمتوں کی، یہ وہ تصریف الریاح، کبھی مشرق کو چل رہی ہیں کبھی مغرب کو، کبھی شمال کو کبھی جنوب کو، وہ تصریف الریاح آیات لقوم یعقلون، نشانی اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہو. اس لیے ہم کہتے ہیں کسی نے دین کو نہ پڑھنا ہو، قرآن سے دنیا کو پڑھ لے تو بھی اللہ تک رسائی ہو جائے گی انسان کی. تلک آیات اللہ، اللہ کی نشانیاں، نتلو علیک بالحق، جس کی تلاوت ہم آپ پر کرتے ہیں آپ کے ساتھ ہی، نتلو علیک بالحق، اللہ کی نشانیاں جو رسول اللہ نے پڑھ کر بتائی ہیں. فبأي حديث بعد الله، بس کس بات پر اللہ کے بعد اور اس کی نشانیوں کے بعد مومن ایمان لائیں گے. بڑی عجیب بات ہے، جس انسان کی تشفی اللہ اور رسول کی باتوں پر وحی سے نہ ہو تو کس چیز سے ہوگی؟ فبأي حديث بعد الله وآيات، کس بات پر، یعنی اللہ اور اللہ کی نشانیوں کے بعد کون سی بات ہے جو ان کی ہدایت کا ذریعہ بنے گی؟ وہی اگر ہدایت نہ دے، ہدایت کا ذریعہ نہ بنے، اللہ کی بات سے کسی کی تشفی نہ ہو، رسول کی بات کسی کو تسلی نہ دے اور اس سے اسے اطمینان نہ حاصل ہو، تو اللہ نے سوال کیا لوگوں بتاؤ پھر کون سی چیز ہوگی جو ہم اتاریں اور انسان کی اسے تشفی اور تسلی ہو جائے. أي حديث بعد الله وآيات يؤمنون. ويل لكل أفاك نثيم، ويل هلاكة تباهية بربادية جهنم لكل أفاك، هر أفاك کے لئے، بہت بڑا جھوٹا، والغان فعال، بہت بڑا جھوٹا، بہت بڑا بہتان باز، ہر چیز کو بہت زیادہ الٹا پیش کرنے والا، افق الٹائی الٹا دینا، اثیم بہت بڑا گناہگار. اس لئے کہا نا، سمجھیے بات، کہ یہ جو وہی کو نہیں مانے گا اس سے دنیا میں بڑا بہتان باز اور جھوٹا ہو نہیں سکتا. جس کی تشفی وہی سے نہیں ہوگی تو وہ ظاہر ہے پھر وہی کو پھیرنے کے لیے بہت بڑے بڑے بہتان باندھے گا نا. دیکھیں ایک ہے کسی عام بندے نے بات کی اور آپ نے سنی اور بندہ اتنا بڑا نہیں ہے، آپ 10 غلطیاں بیٹھے بیٹھے نکال دیں گے، بات ٹال دیں گے اس کی. مسئلہ اس وقت ہوگا کہ جب کوئی بہت بڑا بہت بہت بڑا بندہ بہت بڑی بات کر جائے. اب اسے آپ کے سامنے دو صورتیں ہوں گی، دو صورتحال، ایک ہی صورتحال سے آپ کے سامنے آئے گی بلکہ دو، کہ یا تو آپ کہیں گے ٹھیک ہے یار میں مانتا ہوں آپ کی بات ٹھیک ہے میری غلط تھی، یا آپ اعتراف کریں گے، اور یا اس بہت بڑے بندے کی بہت بڑی اور بہت اچھی بات کو ٹالنے کے لیے بہت بڑا جھوٹ آپ بولیں گے، پھر ہی ہوگی بات نا. بڑی تکلیف کو ٹالنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے نا، بڑے حق کو جھٹلانے کے لیے بڑا باطل لانا پڑتا ہے. اس لیے فرمایا ویل لکل افاق اثیم، جس کی تشفی قرآن حدیث سے نہیں ہو رہی اور نہیں، اب یہ بندہ بہت ظالم اور جابر ہوگا، اسے تعویل کرنی پڑے گی، اسے تحریف کرنی پڑے گی، حتیٰ کہ کیا سے کیا لکھنا پڑے گا، جتنا پھر بندہ بڑا گمراہ ہوگا اتنا بڑا دجل اسے کرنا پڑے گا. اس لیے فرمایا ویل لکل افاق اثیم، وجہ سمجھ آ رہی ہوگی اس جملے کی اس کے بعد لانے کی. ویل لکل افاق اثیم، اور قرآن کے تبصرے بے جا نہیں ہے، حقیقت ہے. ویل لکل افاق اثیم، ویل ہلاکت ہے تباہی ہے، لکل افاق، ہر افاق بہت بڑے جھوٹے، اثیم بہت بڑے گناہگار کے لیے. کون ہے یہ؟ یسمع آیات اللہ، وہی کو سنتا ہے. یسمع آیات اللہ، سنتا اللہ کی آیات، تتلا علیہ، جس پر تلاوت کی جاتی ہیں. یہ اس میں پڑھنا بھی داخل ہے، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ اس قسم کا بندہ خود پڑھتا نہیں ہے، تکلیف ہوتی ہے اور جسے آگے پیچھے جس نے پڑھ لے گا وہی کی طرف نہیں آئے گا، تو اس لیے سنتا، یہ سنتا ہے، سن لیتا ہے، کبھی کسی سن لیا، پڑھتا یہ کم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اکثر علم کی وجہ سماعت ہے نا، بلکہ یہ اہل علم نے بھی بات لکھی ہے کہ جو علم
اور ماہرین بھی لکھتے ہیں، اصل علم جو ہے یہ سننے سے آتا ہے انسان. میں نے بھی یہ بات کی اللہ کی توفیق سے کی تھی آپ سے، یہ جو آپ پڑھیں گے بھی کتابیں سب کچھ، لیکن اصل علم وہ ہوگا اور آپ کے ذہن میں وہی بیٹھا رہ جائے گا، آپ اپنی زندگی دیکھیے گا آگے تو آپ نے اس سالوں سے سنا ہوگا. وہ باتیں نہیں بھولتی بندے کو، پڑھی ہوئی بھول جاتی ہیں، نہیں سمجھ آتی، یاد رہتی ہیں پھر نہیں یاد رہتی ہیں، معاملات چلیں گے. چونکہ کتاب جو ہے بندے کی انگلی نہیں پکڑ سکتی، اور جو استاد ہے وہ انگلی پکڑ کے چلایا کرتا ہے. سماعت اصل علم ہے، اس لیے سماعت کا تذکرہ. دوسری وجہ یہ ہے، پہلے یہ بتائی کہ اکثر یہ بندہ پڑھتا نہیں ہے، سنتا ہے اس لیے سننے کا کہا، اور دوسرا یہ دوسری وجہ یہ بتائی کہ سماعت اصل علم ہے. یسمع آیات اللہ و سنتا اللہ کی آیات تتلا علیہ، جس پر تلاوت کی جاتی ہے. ایک یہ ہے نا کہ بندہ بس چلتے پھرتے گزرتے کسی کو سن لیا، بات اس کے لیے نہیں تھی. ایک یہ کہ تتلا علیہ اسی پر پڑھی گئی ہے، اسی کو بتائی گئی ہے، اسی کو سنائی گئی ہے. تتلا علیہ اس پر تلاوت کی جاتی ہیں، اس کے اندر اگر سے وہ داخل ہے کسی طرح سے اس نے سن لی، وہ بھی تلاوت، کیونکہ وہ اللہ ہی سب کچھ کرواتے ہیں، اللہ ہی سنوا رہے ہیں. تتلا علیہ میسر مستقبرا، اور پھر بھی اڑا رہتا ہے، لیکن وہ اڑا رہنے کی وجہ مستقبراً تکبر کرتے ہوئے، یہ ہوتا ہے حق سنا نہیں مان رہا، تکبر. تکبر اس لیے کہا کہ مسلم کی حدیث آپ نے پڑھی نا کہ حق کو سن کر نہ ماننا ہی تکبر ہے. بطر الحق و غمت الناس، تو میسر مستقبرا، پھر وہ اڑا رہتا ہے تکبر کرتے ہوئے اس انداز سے کہ اللہ میں سماحا کوئی کچھ نے سنا ہی نہیں ہے. یعنی کوئی اس حد تک اثر نہیں ہوتا کہ لگتا ایسا کہ بندے نے سنا ہی نہیں ہے. کہ اللہ یسمع اولئک لهم عذاب مهین، یہی لوگ ہیں ان کے لیے ہاں، فبشر بعذاب علیم، اس آپ خوشخبری دیجئے دردناک عذاب کی. خوشخبری نہیں ہے، یہ بری خبر ہے، لیکن وہ بات وہ کہ اس کے لیے خوشخبری ہو نہیں سکتی، اور کوئی ہو سکتی ہے وہ یہی ہے، فبشر بعذاب علیم. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا، اور جب وہ جانتا ہے ارے ہماری آیتوں میں سے کچھ بھی، شیئن جب جان لیتا ہے، اتخذہ ہزوا اسے مذاق بناتا ہے. نہ صرف سننے سے اجتناب اور سننے کا اثر نہیں ہے، الٹا مذاق اڑاتا ہے. اتخذہ ہزوا، شاید یہ بات ہماری باتیں آپ کو عجیب لگتی ہوں کہ لوگ کرتے ہیں، لوگ کرتے ہیں، وہی کی مخالفت، وہی کی مخالفت ہے. لیکن آپ ڈھونڈ کر لائیں، آپ کو اگر اس کے علاوہ کوئی اور مصداق ملے تو ہم مان جائیں گے. یہی دنیا کر رہی ہے، یہی حشر بھائی کا کیا جا رہا ہے جو اللہ نے قرآن و حدیث میں بیان کیا. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، جب وہ جانتے ہیں اپنی ہماری آیتوں میں سے شیئن کچھ بھی. یہ جب بندے کی فکر منحرف ہو جاتی ہے بندے کی، تو حق سنتا نہیں ہے، سن لیتا ہے تو اجتناب کرے گا، یا جی بس پھر بھی کچھ ذہن میں پھنسی ہے اور ہے تو اس کا مذاق اڑائے گا، اس کو ایسی شکل دے گا کہ وہ کھلواڑ بن جائے گی وہ چیز. اتخذہا ہزوا. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا، جب وہ سنتا ہے ہماری آیتوں میں سے شیئن کچھ بھی. اتخذہا ہزوا، اسے بنا لیتا ہے ہنسی مذاق. اولئک لهم عذاب مهین، یہ لوگ ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. اللہ انہیں رسوا کر دیں گے، یہ رسوا ہوں گے، یقیناً ہوں گے ایسے بندے. من ورائهم جہنم، یہ وحی کی بات یہاں اس لیے کی جا رہی ہے کہ وحی کی بنیاد پر یہ ایمان ہے نا، جیسے کہ جیسے کل شورا میں ایمان کا بھی تذکرہ وحی کے ساتھ ساتھ تھا. یوں اور جہنم، ان کے پیچھے جہنم ہے. ولا یغنی عنہم ما کسبوا، انہیں کفایت نہ کرے گا وہ ما کسبوا، جو نے کمایا شین کچھ بھی، جو نے کمائیاں کی تھی، بڑی بڑی بلڈنگیں بنائی ہیں، بڑی دنیا کمائی ہے، حتیٰ کہ بڑی دینداری اپنے ذام میں کافروں وغیرہ وغیرہ نے کی ہوں گی. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، کچھ فائدہ یہ نہ دیں گے، جہنم ہی ہوں گے. ولا ما اتخذوا من دون اللہ اولیاء، اور نہ جو نے اللہ کو چھوڑ کر ولی بنائے ہوں گے، کارساز، دوست، سفارشی ڈھونڈے ہوں گے اور تبیداریاں کی ہوں گی، وہ بھی ان کی فائدہ نہ دیں گے. فلن تم مغن عنا من عذاب اللہ من شیء، بات گزری. یہ ان سے ڈیمانڈ کریں، ان کی فائدہ آپ دے سکتے ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے عظیم عذاب ہوگا. هَذَا هُدَى، هَذَا هُدَى، یہ ہدایت ہے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ، وہ لوگ جن نے کفر کیا اپنے رب کی آیتوں پر نہیں مانی. لَهُمْ عَذَابٌ مِّن رِّجْزٍ أَلِيمٍ، ان کے لیے عذاب ہوگا مِّن رِّجْزٍ أَلِيمٍ، بات گزر چکی ہے. رزق عذاب مانا بھی عذاب، رزق بھی عذاب، مطلب سخت عذاب ہوگا، علیم دردناک.
دردناک سخت بھی ہیں اور دردناک بھی ہیں. اللہ الذی سخر لکم البحر, اللہ رب العالمین کی ہستی وجہ نے مسخر کیا تمہارے لیے سمندر کو, لتجری الفلک فیہ بامری, تاکہ کشتی اس میں چلے اللہ کے حکم سے ہی. اللہ نے نہ صرف کشتی کو مسخر کیا بلکہ اس پانی اور سمندر کو بھی اللہ نے مسخر کر دیا کہ وہ اتنے بڑے بڑے بوجھ اٹھا لیتی ہے, اٹھا لیتا ہے یہ سمندر. اور یہ تب تک وہ فضل, تاکہ تم تلاش کرو اللہ کا فضل, گوشت ہیں اور یاقوت و مرجان اور طرح طرح کی چیزیں ہیں, ولعلکم تجارتیں ہو رہی ہیں, ولعلکم تشکرون, اور تاکہ تم شکر ادا کرو رب العالمین کا, اللہ کی نعمتیں. وسخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض, اس اللہ نے مسخر کیا تمہارے لیے وہ جو آسمانوں میں جو زمین میں, جمیع میں تمام کے تمام اسی اللہ کی طرف سے تمام ہی مسخر کر دی, تمام دنیا ہی اللہ نے بندوں کے لیے پیدا کی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, بے شک اس میں نشانی اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرتی ہو. اور جس نے ساری زندگی اور ساری زندگی کی فکر جو ہے مال متاع اور کاروبار میں ضائع کر دی, فکر اپنی اس کے لیے کیا ہوں گی, غور و فکر عالم میں, اطراف عالم میں, اللہ کے نظام میں, قرآن میں, حدیث میں, تو تبھی دل کی آنکھیں کھلیں گی. قل للذین آمنوا, کہہ دیجیے ان لوگوں سے جو ایمان لائے, ان سے کہہ دیجیے کیا, یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ, پہلی بات کی اللہ نے ایمان کا موضوع ہے نا. اللہ کہتے ہیں کہ مومنوں سے کہہ دیجئے کہ گزارا کریں کافروں کے ساتھ, ہاں یہی بات ہے نا, گزارا کریں کافروں کے ساتھ, کیونکہ وہ جاہل ہے نہیں سمجھ آتی, ان کی وجہ سے اپنا دماغ نہ خراب کریں, ایسے کام نہ کریں تو آپ کے ایمان کو نقصان پہنچے. ولا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا قبل, کسی قوم کی مخالفت عدل سے نہ ہٹ رہے, خاص طور پر بندہ مخالفت پر آتا ہے اکثر, مخالفت پر رد پر, تو وہ انصاف کے اندر کمی اکثر واقع ہو جاتی ہے. یہ اللہ کا خاص فضل ہی ہوتا ہے کہ بندہ رد بھی کرے اور رد کو غلط کہے اور انصاف کا زاویہ اس کا نہ خراب ہو, اگر نہ اکثر رد اور غلط کہنے میں, غلط ثابت کرنے میں انسان جو ہے وہ زاویہ اپنا کسی حد تک متاثر کر دیتے ہیں انصاف کا جو ہے. قل کہہ دیجیے للذین, ان لوگوں سے آمنو جو ایمان لائے, یغفروا للذین, تو بخشش مانگے ان لوگوں کے لیے, اللہ کی ذات ہے جو رد بھی کرتی ہے اور بہت انصاف سے کرتی ہے. یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہی سے ہی پھر بندہ سیکھ سکتا ہے کہ کیسے میں نے اعتدال اور عدل کو قائم کرنا ہے رد میں, وہ لکھنے کا رد ہو, وہ بولنے کا رد ہو, وہ جس بھی انداز کا, غلط کو غلط کہنے میں اور اچھے کو اچھا کہنے میں, ہم انسان تعریف اور تنقید دونوں میں اپنا جو توازن ہے برقرار نہیں رکھ پاتے. لا یرجون ایام اللہ, کہہ دیجیے ان لوگوں سے جو ایمان لائے, یغفروا للذین, وہ درگزر کریں, درگزری کریں, معافی کریں, ان لوگوں کے لیے, لا یرجون ایام اللہ, جو امید نہیں رکھتے اللہ کے ایام کی, ان کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے, فرعون عاد اور سمود ان کی تباہیوں کہ وہ سوچ نہیں رکھتے کہ مجھ پر بھی آ سکتی ہیں. ایام اللہ, اللہ کے دن, اللہ کا ایام مانا جو اللہ کے گرفت کا ایام, خاص دن جو ہے جنہوں نے اقوام کو تباہ کیا, جنہوں نے کھل کر اللہ کی بادشاہت کو ثابت کیا, اس بات کو بھی ذرا سمجھیے. عذابوں کے دنوں کو ایام اللہ کیوں کہا جاتا ہے, چونکہ ان دنوں نے صحیح ثابت کیا ہوتا ہے کہ اللہ ہے, اللہ کی قدرت ہے, اللہ کی طاقت ہے, اللہ کی حکمرانی ہے, اس لیے ایام اللہ. لا یرجون ایام اللہ, جو اللہ کے ایام کی امید نہیں رکھتے کہ اللہ کے عذاب, عذابوں کے دن آ سکتے ہیں, ان سے درگزری کریں, بے وقوف ہیں. لیجزی قوم بما کانوا یکسبون, تاکہ وہ اللہ بدلہ دے اس قوم کو بما کانوا یکسبون, جو کماتے تھے, اور اس لیے درگزری کریں کہ بدلہ تو اللہ نے دینا ہے نا, پکڑ تو اللہ نے کرنی, آپ اپنی دعوت تک رہیں اور نرمی سختی جو ہو اللہ نے کہی وہ کریں, باقی جو اصل بدلہ ہے وہ ان کو اللہ نے دینا ہے, ہم خود ہی پھر بعض اوقات وہ اصل بدلہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. لیز یقوم بما کانوا یکسبون, من عمل صالحا فلنفسه, جو کوئی نیک عمل کرے گا تو فلنفسه, اس کے اپنے نفس کے لیے خود کا فائدہ ہے, من اساء فعلیہ, جو برا کرے
اس کا وبال بھی اسی پر ہے. یہ برا یہ کافر اگر کفر کر رہا ہے اسی پر وبال ہے. مسلمان نیکیاں کر رہا ہے اسی کو فائدہ ہے. آپ کو آپ کی نیکی کا فائدہ ہے اور اس سے اپنے گناہ کا نقصان ہے. ثم الى ربك, آپ اس کا نہیں کر رہے نقصان وہ آپ کا نہیں کر رہا الا کہ کچھ کچھ. ثم الى ربكم ترجعون, پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ولقد اتينا بني اسرائيل الكتاب والحكم والنبوه, لیکن ہم نے عطا کی بنی اسرائیل کو دی کتاب والحکم والحکم الحکم زنوازہ دانشمندی ہوشیاری وغیرہ وغیرہ بصیرت والنبوه اور نبوت عطا کی. ورزقناهم من الطيبات, ہم نے انہیں پاک چیزوں میں سے روزیاں دی پاک چیزیں حلال کی من و سلوہ اور کیا سا کیا. وفضلناهم على العالمين, ہم نے فضیلت دی تمام جہانوں پر. وآتيناهم بينات من الأمر, اور ہم نے انہیں دیا بينات من الأمر واضح دلیل دی من الأمر امر میں سے یعنی دین کے متعلق واضح راہ پر انہیں لگایا یعنی ہم نے انہیں دیا واضح احکام من الأمر دین کے. وآتيناهم انہیں دیا بينات واضح احکام من الأمر دین کے. فما اختلفوا, انہوں نے اختلاف نہ کیا الا من بعد ما جاءهم العلم. سوال آیا کہ جب ان کو دین واضح دیا گیا تھا تو اختلاف کیوں آیا ان میں. کل بھی الحمدللہ بات ہوئی, اس لیے اختلاف آیا کہ اختلاف کا ہونا یہ اس لیے نہیں کہ دلائل نہیں ہے بلکہ اختلاف کی وجہ نیت کی خرابی ہے. اور یہ ہوتا ہے اکثر, آپ دیکھ لیجئے اختلاف اچھا آدمی نہیں کرتا, خاص طور پر جو وحی کا متبع ہے آپ اس کے سامنے آیت رکھتے ہیں حدیث رکھتے ہیں مان جاتا ہے بات, وہی اختلاف کرتا ہے نہیں مانوں گا نہیں. جس کو یہ ہے کہ اگر میں نے مانا تو جی میری عزت جائے گی, ہاں تذکرہ شہرت میری جاہ و منقبت نہیں رہے گی, اس طرح کی چیزیں ذہن میں پھنسی ہوتی ہیں. ضد ہے جی, ذاتی عناد ہے, اس لیے وہ اختلاف کرے گا اور اڑا رہے گا. تو پھر اس قسم کا علاج بھی نہیں ہے نا, یہ پھر ہماری بیوقوفی ہوتی ہے کہ ضدی آدمی کو ہم دلائل دے رہے ہوتے ہیں. قرآن حدیث نے ضدی آدمی کو دلائل کی بات کی نہیں ہے, اسے سلام کا کہا, اسے جی ٹھیک ہے جی آپ اپنا کام کریں. فرتقبو انا مرتقب ورتقبو انی معکم رقیب, تم میں انتظار کرو میں بھی. دلیل تو ماننے والے کے لیے, جس کی سوچ یہ ہے کہ مجھے کوئی دلیل, دیکھیں پانی جو ہے وہ پیاسے کے لیے ہے, اور جو نخرے کرنے والے سے پیاس نہیں لگی تو اس کے لیے پانی نہیں ہے. یہ ایسے ہیں دلیل جو ہے پیاسے کے لیے ہیں جو حق کا متلاشی ہے. اور جس نے قسم یہ اٹھائی ہے کہ میں نے ماننی بات نہیں ہے بس ذات مجھے مطلوب ہے, تو اس کو پھر ذات کے لحاظ سے آپ خوش کریں نا. اس کی سوچ یہ ہے کہ میں بلند ہو جاؤں دین کیا چیز ہے, اسے آپ کہیں گے آپ بہت اچھے ہیں بڑے ٹھیک ہیں, بات ختم, بات ختم ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں ایک آدمی تھا کسی جگہ کسی مقام پر کسی ایسے, بلکہ اس سے پہلے ایک علاقہ تھا ایسے کہ جہاں آ کر کوئی اچھا آدمی رہ نہیں سکتا تھا, کوئی اچھا آدمی وہاں رہ نہیں سکتا تھا. لوگ بھی ایسے تھے کہ بس رہنے دیتے نہیں تھے, اور جی یہ کام کیوں ہوا یہ کیوں ہوا پوچھتے ہی رہتے تھے, اور اعتراض اعتراض, یہ غلط یہ غلط یہ غلط یہ غلط. تو ایک آدمی وہاں گیا, اس نے کافی عرصہ وہاں گزار دیا, ہوشیار تھے, اسی نے پوچھا کہ یار آپ نے کیسے ان لوگوں میں ٹائم گزارا, ٹائم گزرتا ہی نہیں کسی. تو کہا جی بس گزار رہی ہے آج کیسے. کہتے اس طرح کے ان میں سے مجھے جو بھی جو بات کریں میں کہتا ہوں کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, بس وہ خوش ہو جاتا ہے کیونکہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں مجھے ٹھیک کہا جائے نا. تو میں کہہ رہا ہوں جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, کوئی اور آتا ہے اعتراض کرتا ہے میں کہتا ہوں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, تو وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں, میں بھی ٹینشن فری ہوں اپنی جگہ. تو اس بندے نے کہا کہ یار صحیح وجہ بتائیں کہ یار کیسے اتنا ٹائم گزار بیٹھا, کوئی صحیح وجہ بتائیں کیسے. اس نے کہا کہ آپ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایک ہی بات. تو یہ اکثر یہ ہے انسانیت جائیں یہ ٹھیک کہنے کی منتظر ہوتی ہے, بس ٹھیک کہیں بات ختم. دلائل جو ہے محتاج کو دی جاتے ہیں جو دلائل کا متلاشی ہے اور طلبگار ہے. ہم اختلفوں نے اختلاف نہ کیا الا من بعد, مگر اس کے بعد جاؤں علم کے ان کے پاس علم آ گیا, بغیم بینہم, خود کی سرکشی اور ضد کی بنا اپنے ماں بہن. ان ربک یقضی بینہم, میں شک تیرا فیصلہ فرمائے گا ان کے درمیان یوم القیامہ قیامت کے دن, فیما کانوا فی یختلفون, اس میں اختلاف کیا کرتے تھے. رب العالمین جو ان کے فیصلے فرمائے گا. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر, اللہ تاریخ لا رہے ہیں کہ آپ سے پہلے بنو اسرائیل انہیں علم سے نوازا گیا, نبوت ملی,
ان اختلاف کیا جہل کی بنیاد پر ضد کی بنیاد پر اور اس کے بعد یہ سلسلہ آپ تک پہنچا اور اب آپ کی قوم یہ کر رہی ہے ثم جعلنا على شریعت من الامر پھر ہم نے بنایا رکھا آپ کو على شریعت من الامر ایک واضح راستے پر من الامر دین کے ایک شریعت پر ہم نے آپ کو رکھا دین کے واضح راستے پر شریعت کرم نے بات کی تھی شریعت میں بیان اور ظہور کا معنی ہے شریعت جو ہے وہ واضح ہوتی ہے وہ مخفی نہیں ہوتی فَتَّبِعَا اس کی آپ پیروی کریں وَلَا تُتَّبِعَا هَوَا الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ اور آپ پیروی نہ کریں ان لوگوں کے خواہشات کی جو جانتے نہیں ہیں قرآن کی پیروی کریں حدیث کی کریں وحی کی کریں اور ان کی نہ کریں یہ بھی ناجائز ہے کہ بندہ قرآن حدیث کی بھی کریں ان کی بھی کریں قرآن حدیث کی کریں وحی کی اور ان کے خواہشات کی خواہشات کا دین نہیں کا چونکہ دین وہ خواہش ہے وَلَا تُتَّبِعَا هَوَا الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ آپ خواہشات کی پیروی نہ کریں ان لوگوں کو جانتے نہیں ہیں اِنَّهُمْ لَنْ يُغْنُوا عَنْكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا سوال آتا ہے کہ وہ نقصان دیں گے کوئی نہیں کچھ نہیں ہو سکتا اِنَّهُمْ لَنْ يُغْنُوا عَنْكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا بے شک وہ کفایت نہیں کر سکتے دفع نہیں کر سکتے آپ کو آپ سے مِنَ اللَّهِ شَيْئًا اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی یعنی اگر آپ ان کی پیروی کریں گے تو آخرت تباہ ہو جائے گی اور کوئی عذاب پھر ٹال نہیں سکے کتنی پیاری بات اللہ نے کہی ہر بڑا ہر بزرگ ہر ولی جو بھی ہو ہر فقی ہر محدث اس کی بات قرآن سے ہٹی ہے اور آپ اس لیے مانتے ہیں کہ یہ بڑا ہے تو ان نو نہیں قرآن کو من اللہ شیا ان کی وحی کی پیروی کریں ان کے خواہش کی نہ کریں ان کی مرضی کی نہ کریں چونکہ وہ آپ کو اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتے ان نو نہیں قرآن کا من اللہ شیا وہ ان ظالمین بعض مولیا و بعض بے شک ظالم جو ہیں بعض بعض کے ولی ہیں اور دوست ہیں وہ اچھوں کے نہیں ہو سکتے واللہ ولی المتقین اللہ ولی متقین کا پھر اللہ ہے هذا بصائر الناس هذا بصائر الناس یہ قرآن بصائر الناس بصیرت افروز دلائل ہیں للناس لوگوں کے لیے بصیرت ہے اس کے دلائل جو ہیں وہ بالکل ایسے ہیں کہ بصائر آنکھیں کھول دینے والے ہیں جب قرآن بندہ پڑھتا ہے حدیث پڑھے آنکھیں کھلتی ہیں انسان کی اسی طرح دل کے اندر بصیرت پیدا ہوتی ہے هذا بصائر للناس یہ بصیرت ہے بصیرت والے دلائل لوگوں کے لیے اور بصیرت کا ذریعہ ہے ظاہری بنائی ہے دل کی بنائی ہے اس میں للناس لوگوں کے لیے ہدن اور ہدایت ہے ورحمت اور رحمت ہے ہدایت بھی ہے رحمت بھی ہے اور خط آنکھیں ایک بندے کی کھل جاتی ہے کسی چیز کی بنا لیکن وہ سخت ہوتی ہے غلط ہوتی ہے نہیں یہ ہدن ہدایت ہے اور پھر رحمت بھی ہے بعض اوقات ہدایات تو ہیں مثلا ڈاکٹر کی ہدایات ہے کہ جی آپ کی صحت کے لیے ضروری ہے کہ آپ جی میٹھا نہیں کھائیں گے ہدایت ہے نا ڈاکٹر صاحب کی لیکن سخت مشکل ہے گوشت نہیں کھائیں گے اللہ کی شریعت ہدایت ہے اور میٹھی ہے پیاری ہے ورحمت رحمت ہے لقوم یوقنون اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہو ام حسب الذین اجترحوا السیئات ام حسب الذین یا خیال کر رکھا ہے ان لوگوں نے اجترحوا اجتراح کمائی کو کہتے ہیں جنہوں نے کمایا جنہوں نے ارتکاب کیا سیئات برائیوں کا گناہوں کا کیا ان کا یہ خیال ہے انا جالوں کے منہ وہ بنا دیں گے کلدین ان لوگوں کی طرح آمنو جو ایمان لائے ہیں ان کی طرح ہم کر دیں گے یعنی اللہ ان کے عذاب پر بات کرنے کیا تمہاری سوچ یہ ہے کہ ہم تمہارا حشر جو ہے مومنوں کی طرح کر دیں گے افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون کہ ہم مجرموں کو مسلمانوں کی طرح کر دیں گے تمہیں کیا ہو گیا کیسے فیصلے کر دیں گے کیسے ہو سکتا ہے سوا محیا و مماتم برابر ہو ان کا زندہ رہنا بھی ان کا مرنا بھی سوا محیا ہو مماتم کہ ان لوگوں کی زندگی اور ان کی موت برابر ہوں سا اما یحکمون بہت برا فیصلہ یہ جملہ جو ہے نا سوا محیا و مماتم پورا انشاءاللہ ایک گھنٹے دو کا درس بہت پیارا درس ہے ایک جگہ میں نے اس پر جمعہ پڑھایا پنجاب میں ایک جگہ الحمدللہ مطلب پورا وہی گھنٹے سے زیادہ کی بات تھی اور بہت مفید ترین میرے لیے بھی رہا اور میں عوام بھی محسوس کی مومن آدمی اور کافر آدمی سوا محیا مماتم ہو نہیں سکتی دونوں میں آپ شروع سے شروع کریں مومن جب ماں کے پیٹ میں ہے وہاں سے شروع کریں اور قبر تک حشر تک اور جنت جہنم جنت تک اس کی زندگی بالکل ہر لحاظ سے اللہ کے کافر کے مقابلے میں
اور کافر کی زندگی ماں کے پیٹ بلکہ اس سے پہلے جائے جس گندم کے دانے سے اس کی تخلیق اور اس مٹی سے اس کی پیدائش. تو حدیث بخاری کی روایت نے بتایا تھا کہ بعض خبیث ہوں گے, خبیث مٹی سے لیے گئے ہوں گے, وہاں سے اس کی پرورش اور انداز سے چلی اور پھر ماں کے پیٹ میں, پھر اس میں بھی شیطان کا حصہ ہے چونکہ اللہ نہیں ہے ساتھ اور دعائیں نہیں پڑی گئی, وہاں سے پھر کرتے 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 حتیٰ کہ جہنم کے وہ آخری گھڑے تک ان کی زندگی الگ ہے. سوا محیا ہوں ماتوں سام آیا تو اللہ فرماتے ہیں بڑا برا فیصلہ ہے, بڑا عجیب فیصلہ ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک میرا اور ایک میرا دشمن دونوں کی زندگی میں ایک کر دوں, دونوں کی زندگی میں سکون ایک ہو, امن ایک ہو, عزت ایک ہو, اور خیر خواہیاں بلائیاں کامیابیاں کامرانیاں ایک ہوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سا ما یحکمون وخلق اللہ السماوات والارض بالحق. پھر نماز کے بعد انشاءاللہ یہاں سے پڑھتے ہیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. افرايت من اتخذ الهه هواه واضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوه فمن يهديه من بعد الله افلا تذكرون. سوره الجاسيه. ایمان کے اہم موضوع پر بات کرنے والی صورت ہے. ایمان باللہ بلقاء اللہ بآیات اللہ بکتاب اللہ, اللہ کی عصمت کو بھی بڑے پیارے انداز سے بیان کرتی ہے. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق. اور اللہ نے پیدا کی آسمانوں کو اور زمین کو بالحق حق کے ساتھ. اگر بندگی نکل جائے تو پھر تو معنی یہ ہوا کہ جس طرح کے بچوں نے ایک بستی بسائی ہوتی ہے اور ایک گھر بنایا ہوتا ہے اور رہنے کے لیے نہیں ہوتا, فقط ٹائم پاسی کے لیے اور کھیل تماشے کے لیے ہوتا ہے. یہ معنی بالحق کہ اگر اس دنیا کو پیدا کرنے سے رب کی بندگی اور غلامی اور عبادتیں نہ مقدور ہوں پھر تو یہ باطل طریقے سے بے مقصد چیز ہو جائے گی اس کائنات کی تخلیق, جبکہ ایسا ہرگز نہیں. اسی بنا اللہ فرمائیں گے, فرما چکے ہیں, ہم نے پیچھے بات کی, فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ. کہ تم یہ خیال کر بیٹھے ہو اللہ نے تمہیں عبث پیدا کیا, پھر فرمایا فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ. اللہ بہت بلند ہے. ہم نے بات کی تھی, یہ جملہ اس لیے لایا, اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ دیکھے اللہ رب العالمین بہت بڑی ہستی ہے, تعالی اللہ الملک الحق, وہ کیسے عبث کام کر سکتی ہے؟ ایک عام اور اچھا ہوشیار انسان عبث اور بیکار کام نہیں کرتا, اللہ کیسے عبث کام کرے جو تمہاری تخلیق ہو اور بلا اسی مقصد کے ہو. تو اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا بالحق حق کے ساتھ ہی, بناوٹ بھی حق والی ہے اس کی اور مقصد بھی حق. وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ. یہ ہے اصل تصور, تاکہ بدلہ دیا جا سکے ہر نفس کو نامال کا جو اس پہ کمائے اور کیے. کل نفس بما کسبت. نظام زندگی بنا ہی اس لیے ہے کہ ہم لوگ عمل کریں اور آخرت میں حساب و کتاب. یہ آخرت بھی ضروری ہے, بھی اشارہ ہے, وہاں پر حساب و کتاب ہوگا, اچھوں کو اچھا بدلہ بروں کو بدلہ ملنا چاہیے. ہم لا یظلمون, اور وہ ظلم بھی نہ کیے جائیں گے, کسی قسم کا ظلم ان پر اس حساب و کتاب میں نہیں کیا جائے گا دنیا کی عدالتوں اور نظاموں کی طرح. بدلہ ہوگا لیکن وہ عدل و انصاف کا بدلہ ہوگا. تو بلکہ دنیا بھی آخرت کے لیے پیدا ہوگی کہ وہاں حساب و کتاب ہونا ہے, اور پھر جنت اور جہنم. دنیا کی مثال تو فقط ایک
امتحان گاہ کی یا ایگزامینیشن ہال کی ہے جو وہ صرف بنا اور وہاں کس نے پرچے دیے اور پھر اب معاملات اصل اس کے بعد ہے کامیابی اور ناکامی ہے انعام کا ملنا اور نہ ملنا آگے بڑھنا اور ادھر بھی آ جانا یہ معاملات وهم لا يظلمون أفرأيت من اتخذ إلهه هواه اب ایک وہ بندہ ہے کہ جو اس نظام کے مقصد کے خلاف چل رہا اور اللہ کو چھوڑ کر خالق کے اسماء و سما عرض کو چھوڑ کر دوسری چیزوں کو معبود بنا بیٹھا حتیٰ کہ اپنی خواہش ہی کو خدا بنا لیا جو خواہش کرے ادھر ہی چل پڑتا ہے اپنی عقل اپنی رائے اپنی سوچ اپنی رائے نظر افرائیت من اتخذ الہ هواہ آپ کا کیا خیال ہے اس بندے کے بارے میں جس نے بنایا اپنی خواہشات کو ہوا جس نے بنایا الہ هواہ اپنا الہ خواہ اپنی خواہشات کو جس نے اپنا الہ اپنی خواہشات کو بنا لی کیا خیال ہے آپ کو اس کے بارے میں وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ اسے اللہ نے گمراہ کیا عَلَىٰ عِلْمٍ علم کے باوجود اللہ جسے گمراہ کرے اسے پھر اس کا علم نہیں بچا سکتا کون ہے جس کو علم کے باوجود اللہ نے گمراہ کیا سمجھیے ایک اور بندہ اس نے علم کے نام سے بڑی ڈگریاں جمع کی لیکن وہ علم الہی نہ تھا دنیا بھی ہے یہ ہے وہ اس کے پیچھے خدائی کا کوئی تصور خاص نہیں پایا تھا تو خود کے ذہن میں خوش ہے کہ میں بڑا پڑھا لکھا ہوں بڑا کچھ میں نے جمع کیا اللہ فرماتے وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ باوجود اس علم کے لیے تباہ ہے گمراہ ایک یہ گمراہ دوسرا اسی طرح وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وہ لوگ جو علم کو دنیاوی مقاصد کے لیے حاصل کرتے ہیں وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ علم ہے پھر بھی گمراہ ہے نمبر تین اور دنیا ہے کہ علم کو حاصل کرتے ہیں دینی نام ہے اس علم کا اور رضا بھی اللہ کی مطلوب ہوتی ہے لیکن یہ کہ اصل اور پیور علم نہیں حاصل کر رہے ہیں اور وہی کو نہیں حاصل کر رہے ہیں منطق اور فلسفے اور یہ اور وہ جو دین کے نام پر مروجہ اشیاء دین کے نام پر بنائی گئی ہیں اسے حاصل کر رہے ہیں اس طرح کے لوگ جو ہیں وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ ہیں کہ باوجود علم کے یہ گمراہ اور اس آیت کا ایک دوسرا معنی بھی ہوتا ہے وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ کہ اللہ نے ان کو جو گمراہ کیا یہ کوئی تیر تکا نہیں یا آنکھیں بند کر کے نہیں اللہ نے جان کر انہیں گمراہ کیا یہ گمراہی کے لائق ہے دنیا میں ہوتا ہے ایک آدمی کسی کو غلط راہ دکھا دیتا ہے سمجھا دیتا ہے کوئی سزا دیتا ہے لیکن بس اسے خبر نہیں ہوتی مجرم کوئی اور ہوتا ہے اور یہ اسے سمجھ بیٹھتی اللہ نے جو گمراہ کیا ہے وہ جانتے ہیں کہ کون گمراہی کے لائق ہے ذلو بھی کثیرہ وحدی بھی کثیر وما ذلو بھی اللہ فاسقین کی خبر ہوتی ہے اسی گناہ بنا و گمراہ کرتا اور یہ جو گمراہی انسانوں کی ہوتی ہے اس کی چھپ کر کچھ وجوہات بھی بتائیں گے طریقے بتائیں کیسے اللہ پھر گمراہ کرتے ہیں اس سے پہلے کیا ہوتا ہے تو ختم علی سمعہ و قلبہ و جعل علی بصرہ غشاوہ کہ جو ہدایت کی تین راہیں آنکھیں کان دل اس کے اندر بگاڑ رکھ دی جاتی ہے یہ اس طرح کی آیت ہے لَهُمْ قُلُوبُ اللَّهِ يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ أَنْعَامٌ وَلَهُمْ أَضَلُّ یہ کافر جو ہیں یہ جانوروں جیسے ہیں کہ دل ہیں لیکن جو چیز سمجھنے کی ہے وہ نہیں سمجھتے قرآن حدیث دین اللہ رسول ہدایت کی راہ ہے اور جو چیز دیکھنے کی ہے نظر ہے لیکن وہ نہیں دیکھ رہی آخرت کے معاملات ہیں دنیا کی بہترین کامیابی جو اصل آخرت کے لیے اور جو چیز سننے کی ہے اللہ و رسول کی باتیں وغیرہ وہ سنتے نہیں ہیں تو جانوروں جیسے تو ہدایت کی تینوں راہیں ان کی وہ خراب ہو گئی ہیں سپلائی لائن جو ہے دل کی اور ہدایت کی وہ ڈسٹرب ہے اس طرح افرائیت من اتخذ الہ ہوا کو کیا خیال اس بندے کے بارے میں جو بنائے اپنی خواہش کو اپنا الہ اپنا الہ اپنی خواہش کو بنا لے ہم نے پہلے بات کی تھی آپ کو الحمدللہ یاد ہوگی اگر خدا کا آپ نے سادے الفاظ میں
تصور قائم کرنا یا تعریف کرنی خدا کی ذات ہے اللہ رب. تو رب اگرچہ ایک آدمی اپنے خدا کا نام لے لے گا دوسرا اپنے کا لے لے گا لیکن دراصل خدا یا کہیے اس الفاظ میں رب گاڈ وہ ہے جو انسان کی اور آپ کی اور میری جو انسان کی زندگی کا محور ہے یہ خدا. آپ بندہ دیکھے گا کہ میری زندگی کس چیز کے ارد گرد گھوم رہی ہے صبح شام دن کو میں اس کے لیے محنت کرتا ہوں اس کے وصول کے لیے رات کو اس کے خواب دیکھتا ہوں اور اپنا پسینہ اسی کی رضا اسی کے طلب کے لیے نکالتا ہوں اسی کے لیے میں بعض کاموں سے جھگڑتا ہوں وہاں اس سے محبت کرتا ہوں اسی کے لیے میں تکلیفیں برداشت کرتا ہوں اسی کے لیے میں لوگوں کی تعریفیں سنتا ہوں وغیرہ وغیرہ. سو ہم وقت میری فکر میں کون سی چیز ہنسی ہے وہی خدا. تو بعض نئی حیثیت اللہ کو دی ہوگی تو ان کا اللہ